السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. محترم ناظرین، آج کے اس درس میں میں آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی اس مشہور و معروف آیت کریمہ کے حوالے سے کچھ باتیں رکھنا چاہوں گا. حضرات، میں نے آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 180 پر 3 کی تلاوت کی ہے. اس آیت کریمہ کے حوالے سے ذرا غور کریں کیا کیا باتیں بیان کی جا رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کو مخاطب کر کے کہا، یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والوں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ایہا الذین آمنو کے حوالے سے کہتے ہیں، اے لوگو، اگر تم صحیح معنوں میں ایمان والے ہو، اگر تم صحیح معنوں میں مسلمان ہو، تو جب کبھی تم یا ایہا الذین آمنو پڑھتے ہو، یا ایہا الذین آمنو سنتے ہو، تمہاری پوری توجہ، تمہارا پورا کانسنٹریشن اسی آیت کریمہ پر ہونی چاہیے اور ہونا چاہیے. کیونکہ یہاں جو خطاب کیا جا رہا ہے وہ ایمان والوں سے ہے، یہاں خطاب جو کیا جا رہا ہے مسلمانوں سے ہے. ذرا غور کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آگے کس چیز کو کرنے کا حکم دے رہے ہیں اور کس چیز سے اللہ تبارک و تعالیٰ روک رہے ہیں. اور اسی طرح اس آیت کریمہ کے حوالے سے دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کے روزوں کی فرضیت کی حکمت بیان کرتے ہوئے کہا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. حضرات، روزہ ایک ایسی عظیم الشان عبادت ہے، اس کے ذریعے سے ہمارے اندر کئی تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں، اس کے ذریعے سے کئی فائدے حاصل ہوتے ہیں، اور روزے کی بے شمار حکمتیں ہیں، مصلحتیں ہیں. ان میں سے ایک سبق، ایک فائدہ یہ ہے، روزے کے ذریعے سے ہمارے اندر اخلاص کا مادہ پیدا ہوتا ہے. روزے کے اندر دیگر عبادتوں کے مقابلے میں اخلاص کا مادہ پیدا ہوتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، الصوم لی وانا اجزی بھی، بندہ روزہ میرے لیے رکھتا ہے اور میں اس کا اجر دوں گا، میں اس کا بدلہ دوں گا. حضرات، اسی طرح روزے کے ذریعے سے ہمارے اندر اپنے نفسانی خواہشات کو کنٹرول کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. اور اسی طرح روزے کے ذریعے سے غریبوں کی غربت کا احساس پیدا ہوتا ہے، مسکینوں کی فقیری، فقیروں کی فقیری کا احساس ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے. ذرا سوچو، ہم ایک مہینے میں اپنی بھوک اور پیاس کو کنٹرول کر کے اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگتے ہیں اور بڑے فرما بردار اور پرہیزگار سمجھنے لگتے ہیں. ذرا ہمارے اڑوس پڑوس میں، ہمارے آس پاس میں، ہمارے گلی محلے میں، ہمارے گاؤں میں کتنے ایسے غریب لوگ ہیں، کتنے ایسے مسکین ہیں، کتنے ایسے بیوائیں ہیں، کتنے ایسے یتیم ہیں، جن کے سال کے 12 مہینے اسی طرح رمضان کی طرح گزرتے ہیں. کبھی ہم نے ان کے بارے میں سوچا؟ کبھی ہم نے ان کے بارے میں غور کیا؟ حضرات، اسی طرح رمضان کے ذریعے سے ہمارے اندر صبر کا مادہ بھی پیدا ہوتا ہے، اور اسی طرح اس سے بڑھ کر رمضان کے ذریعے سے ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہوتا ہے، جو کہ اصل مقصد ہے. روزے کا اصل مقصد تقوی کا حصول ہے. اور حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنی بھی عبادتیں ہمارے لیے مشروع کی ہیں، ساری عبادتوں کا مقصد تقوی کا حصول. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. حضرات، یہاں غور کریں، تقویٰ ساری عبادتوں کا مغز ہے، ساری عبادتوں کی روح ہے، ساری عبادتوں کی جان ہے. کیونکہ اگر بندے کے اندر تقویٰ ہے تو سب کچھ ہے، تقویٰ نہیں تو کچھ نہیں. تقویٰ ہے، نیکیوں میں آگے بڑھنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. تقویٰ ہے، برائیوں سے دور رہنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. یہی وجہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی نصیحت کرتے، جب کبھی وعظ کرتے، جب کبھی خطبہ دیتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تقوی کے بارے میں سب سے پہلے ابھارا کرتے. اور آج دیکھیں، آپ غور کریں، جمعہ کے خطبے جو ہوتے ہیں، نکاح کا جو خطبہ ہوتا ہے، ان میں خطیب حضرات جو آیت کریمہ پڑھتے ہیں، ان میں سے جو 3 آیتیں مشہور و معروف ہیں، تینوں آیتوں میں جو سبق دیا گیا ہے وہ تقوی کا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں کہا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے کہا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ. سورہ احزاب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. اب تقوی کا مطلب کیا ہے؟ تقوی کا مطلب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا،
الخوف من الجليل والاستعداد ليوم الرحيل والرضا بالقليل. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ آپ کو دیا ہے اس پر راضی برضا رہتے ہوئے زندگی گزارنے کا نام تقویٰ ہے. والخوف من الجلیل, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر کر زندگی گزارنے کا نام تقویٰ ہے. والاستعداد لیوم الرحیل, آخرت کے دن کے لیے اور تیاری کرتے ہوئے ڈرتے ہوئے زندگی گزارنے کا نام تقویٰ ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی کسی داعی کو, مبلغ کو یا واعظ کو کہیں پر روانہ کرتے, گورنر کے طور پر ہی صحیح روانہ کرتے ہیں, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقوی کی باقاعدہ وصیت کرتے, تلقین کرتے تھے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کرتے ہوئے, وصیت کرتے ہوئے کہا, اتق اللہ حیث ما کنت, اتق اللہ حیث ما کنت, تم جہاں کہیں بھی رہو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہو. حضرت یقیناً تقوی کے بے شمار فائدے ہیں اور تقوی کے بے شمار اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجر و ثواب بھی بیان کیا ہے. غرض انشاءاللہ تقوی کے حوالے سے آئندہ ہم بیان کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن انہی باتوں پر ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, باری تعالیٰ ہم سب کو روزے کی حکمتوں کو سمجھتے ہوئے, روزوں کے پیغام کو سمجھتے ہوئے صحیح معنوں میں روزوں کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عنایت فرمائیں, اور حتی المقدور روزہ جیسے عظیم الشان عبادت کو انجام دینے کی توفیق عنایت فرمائیں. یقیناً اس کے ذریعے سے جو بھی فائدے ہیں ان فائدوں کو اللہ تبارک و تعالی ہماری زندگیوں میں عطا فرمائیں. آمین ثم آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.